پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی قیمتوں کو لے کر آج اپوزیشن کی طرف سے بھارت بند کا اعلان کیا گیا۔ اس کال کا اثر ملک کی بقیہ ریاستوں کی طرح ریاست جموں و کشمیر کے جموں صوبے میں بھی دیکھنے کو ملا۔ اپوزیشن پارٹیوں نے بی جے پی کے خلاف مختلف مقامات پر احتجاجی ریلیاں نکالیں۔ جموں میں کانگریس نے احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی میں شامل مظاہرین نے وزیر اعظم نریندر مودی اور بی جے پی حکومت کے خلاف جم کر نعرے بازی کی۔ مودی سرکار کا یہ جو گبر سنگھ ٹیکس ہے جس سے دیش کی جنتا کو لوٹا جا رہا ہے، آج دیش کی جنتا تراہی تراہی کر رہی ہے۔ تیل کی قیمتیں بڑھنے سے صرف تیل کی قیمتیں نہیں بڑھتی، اس سے روزمرہ کی جو بھی چیزیں ہیں ان کی مہنگائی بڑھ جاتی ہے۔ ہماری کانگریس کی سرکار تھی، تب 120 روپے کروئی ڈال کی قیمت ہوتی تھی، تو تب جو 60 روپے 65 روپے تیل کے ہوتے تھے تو یہ اپوزیشن پارٹی خاص کر مودی صاحب بہت چلاتے تھے، لیکن آج جو 70 روپے کروئی ڈال کی قیمت ہے تو آج جو یہ قیمت روز بڑھ رہی ہے یہ سرکار کو کرنا پڑے گا۔ اس دوران احتجاج کی وجہ سے عام زندگی متاثر رہی، اس کے علاوہ طلبہ و طالبات اور بیمار افراد کو بھی مشکلات سے درپیش ہونا پڑا۔ سامبا میں احتجاج کے دوران کانگریس کے سابق رہنما و قانون ساز اسمبلی کے رکن منجیت سنگھ نے وزیر اعظم نریندر مودی پر جم کر نشانہ سادھا۔ گرتا روپیہ مہنگا تیل، مودی تیرا بھاشن فیل، تیرا کھیل خردہ سستا مہنگا تیل، بار مودی تیرا مودی مویا، مودی مویا، مودی مویا، مودی مویا، مودی مویا۔ غریبوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے اور آج ڈیزل جو ہے وہ 74 روپے پہنچ گیا ہے اور پیٹرول جو ہے یہ 85 روپے پار کر گیا ہے، اور آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ بارے مودی تیرا کھیل مرغا سستا مہنگا تیل۔ وہیں جموں کے سرحدی ضلع پونچھ میں بھی بڑھتی مہنگائی کے خلاف کانگریس پارٹی کی جانب سے کرشن چندر پارک میں ایک عوامی جلسہ منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر بھی مرکزی حکومت کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ اس جلسے میں کانگریس پارٹی کے اراکین کے ساتھ ساتھ عام شہریوں نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ یہ جو پارٹی ہے یہ ہندو مسلمان سکھ عیسائی کا بھائی چارہ توڑنا چاہتی ہے، اور جس دن یہ بھائی چارہ ٹوٹا تو یہ ملک ٹوٹ جائے گا۔ بس میں اتنی بات کہوں گا کہ اس بی جے پی سے بچو، ان جو ایسی تنظیمیں اسے ہمیں بچنا چاہیے اور آپسی بھائی چارہ جو ہے قائم رکھنا چاہیے۔ بہت بہت۔ وہیں دوسری طرف جموں میں پینتھرز پارٹی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مرکزی حکومت کی خوب نکتہ چینی کی۔ اور آئے دن وردھی ہو رہی ہے ان کے ریٹس میں، اس سے عام آدمی میں ایک بھاری روش جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ نہ کیول پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں وردھی ہو رہی ہے بلکہ ایل پی جی گیس کے دام بی جے پی سرکار آنے کے بعد لگ بھگ دگنے ہو گئے ہیں۔